نجات کی جب اپیل کر، حسین جیسا اپیل کر، نجات کی جب اپیل کرنا، حسین جیسا وکیل کرنا، جو سر کے بدلے حسین ملتے ہیں تو زندگی نہ تبھی کر
لگی ہوئی ہے سکائے دولت کے گھر سکائے دولت کے گھر ہے اور اب تنہا نے ایک کنڈا روپائی کی رسم بی بی آئی نے کنڈے میں بھر پایا جناب عدالت نے کہ پھر میں نے دھیم مانگ کیا مانگ دی بی بی نے کہ پھر میں نے چچا پورا عرب میں ڈاک جو دے میں کیا مانگا میں کیا مانگا جناب عدالت نے عدالت نے کہ پھر میں نے میری نہیں کچھ بھی مانگ میں نے نہیں کچھ بھی مانگ اے
اور دیتی اصل دشمن